الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز حجاج کرام اور پس پردہ ہماری مائیں اور بہنیں، ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے اپنے دربار میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی ہے. اس دربار میں کوئی آدمی محض اپنے مال و دولت کی بنیاد پر حاضری نہیں دیتا، بلکہ جسے اللہ تعالی حاضری کی توفیق عطا فرماتے ہیں وہی حاضر ہو سکتا ہے. بڑے بڑے سرمایہ دار دنیا میں ایسے ہیں جو پوری پوری زندگی گزر جاتی ہے اور انہیں یہاں حاضری کا موقع نہیں ملتا، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے پاس ظاہری اسباب نہیں ہوتے لیکن اللہ تعالیٰ انہیں توفیق عطا فرما دیتے ہیں. اس لیے جو بھی حاضر ہو وہ دل سے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت ہمیں عطا فرمائی ہے. یہ جگہ جہاں اس وقت ہم لوگ موجود ہیں دنیا کی سب سے مقدس جگہ ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین، کہ اس دنیا میں عبادت کے لیے سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا وہ یہ کعبہ مشرفہ ہے جو مکہ معظمہ میں واقع ہے، جو بڑا بابرکت اور رحمتوں کا مرکز ہے اور تمام جہان والوں کی ہدایت اس سے وابستہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس پورے خطے کو امن والا خطہ بنایا ہے. آدمی دنیا میں کہیں بھی رہے، وہ گھاس پھوس خودرو کاٹ سکتا ہے، استعمال کر سکتا ہے، لیکن یہ ایسی امن کی جگہ ہے کہ جہاں گھاس پھوس بھی کاٹنا منع ہے، اور یہ پرندے اور شکاری جانور ان کو بھی یہاں پر امن حاصل ہے. کوئی یہاں ان پرندوں کو مار نہیں سکتا جو یہاں لاکھوں کی تعداد میں کبوتر اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، یا یہاں اور کوئی شکاری جانور آ جائے اس کو مارنا جائز نہیں. دیگر علاقوں میں شکار حلال ہے،
تو جب جانوروں کو امن حاصل ہے تو انسانوں کو امن کیوں حاصل نہیں ہوگا؟ روایات میں آتا ہے کہ زمانے جاہلیت میں آپس میں بڑی دشمنیاں ہوتی تھیں، ایک دوسرا شخص خون کا پیاسا ہوا کرتا تھا، لیکن اگر حدود حرم میں اپنے باپ کا قاتل بھی سامنے آ جاتا تھا تو کسی کو ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اس پر کوئی حملہ کرے۔ تو یہ بین الاقوامی امن کی جگہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس خطے کو خصوصیت عطا فرمائی، اور یہاں کی سب سے بڑی جو عبادت ہے جو اور کسی جگہ ممکن نہیں ہے وہ عبادت طواف کی عبادت ہے۔ آدمی نماز پڑھنا چاہے کہیں بھی پڑھ لے، روزہ رکھنا چاہے کہیں بھی رکھ لے، صدقہ خیرات کرنا چاہے کوئی پابندی نہیں ہے، اور دیگر عبادات ہیں، لیکن طواف ایسی عبادت ہے جو یہاں کے علاوہ کہیں انجام نہیں دی جا سکتی۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر دن بیت اللہ شریف پر اللہ تعالی کی 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، ان 120 کے اندر صرف طواف کرنے والوں کے لیے 60 رحمتیں مخصوص ہیں، اور جو نماز پڑھنے والے ہیں ان کے لیے 40 رحمتیں ہیں، اور جو صرف بیت اللہ شریف کو دیکھنے والے ہیں، کچھ بھی نہ کریں صرف دیکھتے رہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ محروم نہیں فرماتے، اور 20 رحمتیں ان کو نصیب ہوتی ہیں۔ اور جو آدمی طواف کرتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر ہر قدم پر 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ مٹائے جاتے ہیں، اور 10 درجے اس کے بلند ہوتے ہیں ایک ایک قدم پر۔ اب جتنے زیادہ قدم طواف کے درمیان میں اٹھیں گے اتنی ہی زیادہ نیکیاں اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں۔ بہت سے لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جلدی سے طواف پورا ہو جائے، ایسی جگہ کرو کہ کم سے کم وقت میں اور طواف آدمی کو پورا ہو جائے، اور اس کو فخریہ بیان بھی کرتے ہیں کہ بھائی میں نے تو 15 منٹ میں کر لیا، میں نے 20 منٹ میں کر لیا۔ اور یہ کم کب ہوگا؟ جبکہ چکر کا دائرہ کم ہو تو جلدی ہو جائے گا، ٹھیک ہے طواف تو ہو جائے گا، لیکن جتنا لمبا چکر ہوگا اور جتنے زیادہ قدم طواف کے دوران اٹھائے جائیں گے اتنا اجر و ثواب بھی تو بڑھے گا، یہ بھی تو آدمی غور کرے۔ لہذا جتنا بھی زیادہ سے زیادہ ہمارا وقت اپنی طاقت و قوت اور موقع کے اعتبار سے یہاں رہتے ہوئے طواف میں گزرے گا وہ سب سے زیادہ ہمارے لیے اجر و ثواب میں اضافے کا سبب بنے گا۔ آپ دیگر عبادتیں کہیں بھی کر سکتے ہیں، لیکن طواف ایسی عظیم شاندار اللہ کا قرب عطا کرنے والی عبادت ہے جو یہی نصیب ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہر آدمی کوشش کرے کہ زیادہ سے زیادہ اسے طواف کی سعادت ملے۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ طواف کرنے پر اللہ تعالی ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ اب آج کل غلام تو ہے نہیں،
لیکن جسے غلام کی آزادی کا ثواب چاہیے وہ طواف پر طواف کرے تو انشاءاللہ اس کے نام اعمال میں یہ ثواب لکھا جائے گا۔ پیغمبر علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ طواف نماز کی طرح عبادت ہے۔ فرمایا کہ بس فرق یہ ہے کہ نماز میں آدمی آپس میں بول چال نہیں کر سکتا، طواف کے دوران بول چال ہو سکتی ہے، اس سے طواف ٹوٹتا نہیں، لیکن جتنا بھی ممکن ہو آدمی بلا ضرورت طواف کے درمیان بات چیت نہ کرے۔ جب یہ نماز کی طرح عبادت ہے تو طواف کو اسی طرح انجام دینا چاہیے جیسے آدمی نماز کو انجام دیتا ہے، خشوع و خضوع کے ساتھ، نظر جھکی ہوئی ہو، دل و دماغ اللہ تعالی کی طرف متوجہ ہو، زبان ذکر خداوندی میں مشغول ہو۔ سب سے افضل یہ ہے کہ دوران طواف یہ تسبیح بکثرت پڑھی جائے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اور جب رکن یمانی پر پہنچے، یعنی حجر اسود سے پہلا والا جو کونا ہے بیت اللہ شریف کا، تو وہاں پہنچنے کے بعد یہ دعا پڑھیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرمائیے اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرمائیے، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچائیے، اور اپنے نیک بندوں کے ساتھ ہمیں جنت میں داخل فرمائیے۔ بے شک آپ ہی زبردست اور غالب ہیں اور آپ ہی مغفرت فرمانے والے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اسپیشلی فرشتے مقرر فرما رکھے ہیں جو طواف کرنے والوں کی اس دعا پر آمین کے لیے مقرر ہیں، کہ جو بھی وہاں یہ دعا کرے گا وہ فرشتے آمین کہیں گے، اور جس کی دعا پر فرشتے آمین کہہ دیں اس کی دعا کی قبولیت میں کوئی شک نہیں۔ تو ہر چکر پر جب ہم وہاں پہنچیں تو یہ دعا کا اہتمام کریں۔ الغرض یہ عبادت بہت ہی فضیلت والی، سعادت والی، رحمتوں والی اور اللہ تعالیٰ سے قرب نصیب کرنے والی عبادت ہے، اس میں ہمیں یہاں رہتے ہوئے زیادہ سے زیادہ وقت لگانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے تو اس وقت کو وصول کیا جائے، اور بلا ضرورت ادھر ادھر کے مشاغل میں نہ لگا جائے۔ خاص طور پر طواف کے دوران جیسا کہ ابھی ہم نے عرض کیا کہ یہ باقاعدہ ایک عبادت ہے، نماز کے درجے کی ہے۔ فقہا لکھتے ہیں کہ جس شخص نے طواف شروع کر دیا تو شروع کرنے سے پہلے تو اس کو اختیار ہے کہ کرے نہ کرے، لیکن جب اس نے طواف کی نیت سے طواف شروع کر دیا تو اب اسے پورا کرنا واجب ہو جاتا ہے۔ یہ نہیں کہ ایک دو چکر کیے اور گھر آ گئے ہوں، قیام گاہ پہ آ گئے چھٹی، اسے پورے کرنے ہی پڑیں گے، زندگی میں پورے کرنے پڑیں گے۔ پورا نہیں کرے گا تو اس کے ذمے ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقاضا باقی رہ جائے۔ جب یہ عبادت ہے تو عبادت کے دوران کوئی ایسی حرکت جو اس کی شان عبادت کے خلاف ہو یہ نہیں ہونی چاہیے۔
आज हमें ये देखकर अफसोस होता है। अल्लाह ताला सबको माफ़ फरमाए और सबको हिदायत अता फरमाए कि आप लोग तवाफ की तरफ फिक्र कम करते हैं, सेल्फी बनाने की फिक्र ज्यादा है। आप देखिए मताब में जिक्र हो या ना हो, सही तरह तवाफ हो या ना हो, ऑनलाइन तवाफ हो रहा है आजकल। घर वालों को बता रहे हैं अब हम तवाफ कर रहे हैं, अब हम यहाँ पहुंच गए, देखो ऐसा मजमा हो रहा है, देखो ये मंजर नजर आ रहा है। ये सब शैतान ने हमारा रुख गलत जानिब मोड़ दिया है। वह इबादत जो 100% इखलास वाली इबादत है, जो 100% अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने वाली इबादत है, वो इन वाही तबाही मशागिल में लग कर के बर्बाद हो जाए, इससे बड़ी हमारे लिए महरूमी की बात कुछ नहीं हो सकती। हम सबको इन चीज़ों से बचना चाहिए, इबादत इबादत की तरह करनी चाहिए और ऐसी लघवियात से खुद भी बचें, दूसरों को भी बचाने की कोशिश करें। इसी तरह जो वक्त खाली बचे उसमें हम नवाफिल पढ़ें, और जो लोग कुरान पाक पढ़े हुए हैं कुरान पाक की तिलावत में अपने औकात को लगाएं। उलमा लिखते हैं कि मक्का मौजमा में रहते हुए कम से कम एक कुरान पाक मुकम्मल कर लेना चाहिए, इसी तरह मदीना मुनव्वरा में रहते हुए भी एक खत्म कुरान हो जाए तो बेहतर है। और अल्लाह ताला किसी को तौफीक दे तो रोज़ा भी रखे, जिसको हिम्मत ताकत हो। ये जो 10 दिन है शुरू के ज़िलहिज्जा के, यकुम ज़िलहिज्जा से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला को तमाम महीनों में और पूरे साल में सबसे ज्यादा जिन दिनों में इबादत पसंद है वो ज़िलहिज्जा के शुरू के 10 दिन है। कोई भी इबादत इस वक्त की जो इबादत होगी वो अल्लाह ताला को बहुत ज्यादा पसंद आएगी। कहीं भी रहे आदमी, उसके लिए कोई मक्का मुअज्जमा में रहने की कोई कैद नहीं है, लेकिन जिसको इन दिनों में मक्का मुअज्जमा की यहाँ रहने की तौफीक मिल जाए वो तो बड़ा खुश नसीब है, क्योंकि यहाँ नेकियों का भाव बढ़ जाता है। नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मस्जिद हराम में नमाज पढ़ने पर अल्लाह ताला 1,00,000 नमाजों का सवाब अता फरमाते हैं, एकदम से 1,00,000 पढ़ जाते हैं। और बहुत से उलमा की राय यह है कि सिर्फ मस्जिद हराम की खसूसियत नहीं है, बल्कि पूरे हरम के अंदर हुदूद हरम के अंदर आदमी नमाज पढ़ता है उसकी नमाज का रेट भी बढ़ जाता है। और यह भी फरमाया कि जो दीगर इबादत आदमी अंजाम देता है उसका भी रेट बढ़ा हुआ है। तो अल्लाह ताला ने वो अय्याम जो पूरे साल के सबसे ज्यादा बाबरकत अय्याम है वो हमें यहाँ गुजारने की तौफीक अता फरमाई, कितना बड़ा उसका फर्ज है। इन अय्याम में हमसे जो भी हो सके इबादत जिस अंदाज की भी जिसमें भी जी लगे उसमें हमें गुजारना है, और औकात को ज़ाया नहीं करना है। इसी तरह जो हमारे हज के मसाइल हैं, जो आइंदा अमल हमें अंजाम देना है उसका इस्तेहज़ार मुज़ाकरा, जो लोग पढ़े हुए हैं वो उन किताबों का मुताला करते रहें, आपस में याद दहानी करते रहें, ताकि हमारा हज सही माना में हज हो जाए और उसमें हर तरह की जो बरकात हैं वो हमें नसीब हों। इंशाअल्लाह वक्फे वक्फे से
جو حج کے ارکان کی ترتیب ہے وہ آئندہ بتائی جاتی رہے گی. اس وقت تو مناسب یہی معلوم ہوا کہ ہمیں ان ایام کو جو ہم حج سے پہلے یہاں گزار رہے ہیں انہیں کیسے گزارنا چاہیے, ان میں ہمارے دل میں کیسا شوق اور جذبہ ہونا چاہیے, اس سلسلے میں چند باتیں عرض کر دی گئی ہیں. انشاءاللہ جیسا بھی نظام آگے بنے گا یہ حضرات آپ کو مطلع کریں گے. اپنی دعاؤں میں ہم سب کو شامل حال رکھیں, پورے حجاج کرام کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ سب کو حج مبرور و مقبول عطا فرمائے اور ہر قسم کی ناقدری سے, کوتاہی سے, محرومی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ اجمعین.